دیکھیے مسلمانوں کے لیے جو سال میں تین اہم راتیں آتی ہے اسی کی کڑی میں ایک اہم رات شب برات کی رات ہوتی ہے جو جمعرات کے دن آنے والی ہے اور مسلمان رات بھر مسجدوں میں نماز ادا کرتے ہیں. لیکن اس بار ماحول الگ ہے. اس بار جو علماء دین ہے ان لوگوں نے یہ فرمان جاری کیا ہے کہ کوئی بھی نماز کے لیے مسجدوں میں نہیں آئے گا. اور جیسے سرکار نے آدیش دیا تھا کہ تمام مندروں کو مسجدوں کو بند کر دیا جائے, اسی کے تحت ہمیں خوشی یہ ہے کہ اس کا پالن کرتے ہوئے اورنگ آباد ضلع کی اور بہت ساری مسجدیں بند کر دی گئی ہے. وہاں پر صرف گنے چنے تین چار لوگ جو مسجدوں کے اندر رہتے ہیں وہی لوگ نماز پڑھ رہے ہیں. شب برات کے تعلق سے میں تمام عوام سے ایک بار پھر سے اپیل کرنا چاہوں گا, تمام اورنگ آباد کے اہم جتنے بھی بڑے علماء ہیں ان لوگوں نے ایک طرح سے یہ فرمان جاری کیا ہے, یہ حکم جاری کیا ہے کہ شب برات کی رات میں بھی آپ عبادتیں کریے گا, نمازیں پڑھیے گا, لیکن اپنے گھروں کی چار دیواری میں رہ کر. آپ اگر باہر نکلیں گے تو پھر یہ سمجھ لیجیے گا کہ کورونا وائرس کا خطرہ اور بڑھے گا. اورنگ آباد کے اندر آلریڈی ہم 10 کا آنکڑا پار کر چکے ہیں اور آنے والے دن ہم سب کے لیے بہت مشکلوں کے جانے والے ہیں. ہماری چھوٹی سی غلطی ایک بہت بڑا قہر لے کر آ سکتی ہے پورے شہر کے اوپر, پورے ضلع کے اوپر. تو میں آپ سب سے اپیل کروں گا کہ اس شب برات کی رات میں شدت کے ساتھ نمازیں پڑھیے گا, عبادت کریے گا, اور اس ملک کو ہم کیسا محفوظ رکھ سکتے ہیں تمام بلائیات سے, تمام بیماریوں سے کیسا محفوظ رکھ سکتے ہیں, اس کے لیے دعا کریے.